ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہلوں تا گھرو وفاقی وزیر شیخ رشید احمد چے تا فارن فنڈز کیس ا بیو پاناما ہوندو مریم نواز جو وڌيڪ ملڪيتون سامهون اچن واریون ہن مریم نواز کے مشورہ دنا تا ہو پان پڑھے یا کین کے پڑھائے الیکشن کمیشن جے سامهون احتجاج تے اپوزیشن تاون کیو ہن چے تا مولانا فضل الرحمن سبنی کا وڌيڪ خسارے میں رہندو ہی سب سمجھدار ہن مولانا کے بے وقوف کرے رہن وفاقی گھرو وزیر چے ہے تے پی ڈی ایم بارا الیکشن کمیشن جے سامهون شام غریبا ملائے رہیا ہن جڑے تا پی پی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری امرکوٹ میں جشن ملائے رہیو ہے ماں بلاول ماں خوش ہیں مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com